अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हिना एजाज। आप सोच रहे होंगे कि इस वीकेंड पे मैं कहाँ हूँ। मैं इस वीकेंड एक जगह आई हूँ जहाँ पे ख़वातीन को ट्रेनिंग मिलती है। ट्रेनिंग मिलने के बाद बेकिंग में, कुकिंग में, मेनली बेकिंग, उसके बाद ये अपना कारोबार भी शुरू कर सकती हैं। और इसमें बहुत सारी ऐसी ख़वातीन हैं जिनके बारे में मैंने सुना कि उन्होंने अपने कारोबार भी शुरू किए, बेशक छोटे पैमाने पे, बट देयर हैज़ टू बी अ स्टार्ट समवेयर। द प्लेस इज़ कॉल्ड गो फ्लावर। गो फ्लावर के पीछे कौन है, इसकी कहानी क्या है, ये आज आप जान पाएंगे और इन ख़वातीन से भी मिल पाएंगे जिनको एम्पावर किया जा रहा है। सो लेट्स हियर द स्टोरी। अस्सलाम वालेकुम आसमा, क्या हाल है आपके? अस्सलाम वालेकुम। आसमा, थैंक यू सो मच फॉर गिविंग अस योर प्रेशियस टाइम। प्रेशियस टाइम मैं इसलिए कहूँगी क्योंकि जो आपने इनिशिएटिव शुरू किया उसमें आपका 100% मैंने देखा है कि लग जाता है पूरा दिन। योर एफर्ट, योर एनर्जी, एवरीथिंग। वैसे मुझे ख्याल इसलिए आया इस इंटरव्यू का कि जब मैंने आपकी इस ऑर्गेनाइजेशन का सुना और जो काम आप ख़वातीन को बाइख्तियार करने के लिए कर रही हैं, विमेन एम्पावरमेंट के लिए कर रही हैं, ये आइडिया आया कैसे और इसका आगाज़ कैसे हुआ? आइडिया तो काफ़ी देर से चल रहा था इन माई माइंड। ये हुआ कि आई वेंट ऑफ टू लंदन एंड आई बोट एन इटालियन रेस्टोरेंट विद माई सिस्टर। तो जब मैंने वापस आई तो मैंने सोचा कि वाई शुड वी नॉट हेल्प अंडर प्रिविलेज वुमेन to set up businesses of their own. So the skills that I picked up from there, I wanted to impart to women here because I know how difficult it is to break into the hospitality industry. So I have a friend, a very good old friend called Emma Chima, who owns Andaz and Chit Chat restaurants. So we decided to start this endeavor together. And we started in 2019. It's been just over 2 years. और बीच में कोविड भी आ गया। बीच में कोविड भी आ गया, लेकिन कोविड was almost like a blessing for us in the sense that लोग घर से नहीं निकल सकते थे, तो हमारा फिर डिलीवरीज के ऊपर बहुत जोर चला and we hired 2 riders and अब वो सिचुएशन है कि वो भी कम पड़ रहे हैं because हमारी डिलीवरीज बहुत होती हैं सारा दिन। So you know we माशाल्लाह grew during COVID. एक वक्त में आपके पास कितनी ख़वातीन यहाँ पे ट्रेनिंग के लिए आती हैं? 10 से ज़्यादा हम रख नहीं सकते because we are limited with space. Long term goal तो हमारा यही है कि हमें बड़े premises मिल जाएं ताकि हम और औरतों को train कर सकें. But so far we're limited to just having 10. You see, because our training initiative is very different from say other places. Because हमारी hands on training होती है, हमारी पूरी start से finish उनको हम training देते हैं, उन्होंने ही चीज़ें बनानी होती हैं और उन्होंने ही चीज़ें बेचनी होती हैं यहाँ, तो उनको एक all rounded business idea का पूरा पता चल जाता है from start to finish. एक वक्त में आप 10 ख़वातीन को ट्रेन कर रही हैं। लेट्स से आपके जहन में भी कोई ट्रेनिंग पीरियड होता होगा, 3 माह है, 6 माह है, कितना होता है वो अरसा, और उस ट्रेनिंग पीरियड के बाद ये ख़वातीन क्या करती हैं? ट्रेनिंग पीरियड हमारा जो आइडियल है वो 6 महीने होता है. And a lot of them manage to do more than 6 months and they want to become our employees. The good ones we do actually allow them to stay on. कुछ होती हैं जो जल्दी छोड़ देती हैं, उनके कोई ना कोई family issues होते हैं. They come from backgrounds where it's very difficult to get permission, etc. So what happens is that the ones that do show promise, हम encourage करते हैं कि वो अपना business साथ ही शुरू कर दें ट्रेनिंग के साथ. आपके साथ ट्रेनिंग लेते हुए वो साथ साथ अपना बिजनेस भी शुरू कर दें? जी, and a lot of them do. और वो जैसे छोटे केक बिजनेस हो गया, कुछ बिस्किट्स, कप केक्स, उस तरह की छोटी मोटी चीज़ें बना लेती हैं और वो बेचती हैं. और उनका काम चला है? कुछ ऐसे एक्सपीरियंसेस रहे हैं? Yes, and some are doing very well. They have a good following. कुछ लोगों ने जो हमें हमारा प्रोग्राम छोड़ दिया है, एक ने एक कैंटीन सेटअप की, एक ने एक बहुत सक्सेसफुल ऑनलाइन बिजनेस शुरू किया है,
making novelty cakes. آپ تو انہیں اس کی بھی ٹریننگ دیتے ہیں کہ کس طرح سے سوشل میڈیا پہ اپنے آپ کو پروموٹ کرنا؟ ابھی وہ ذرا ہم ارلی سٹیجز میں ہیں، لیکن وہ اب ہمارا آئیڈیا ہے کہ ہم اس میں بھی شروع کرتے ہیں ان کو ٹریننگ کرنا. وہ اب پروگرام شروع ہونے والا یعنی ہے. سکسیس سٹوریز رہی ہیں آپ کے یہاں؟ سکسیس بہت سٹوریز رہی ہیں. یہ خواتین کن علاقوں سے زیادہ تر آتی ہیں؟ کیونکہ آپ تو لاہور شہر میں، یہ بڑا شہر ہے، آئی ایم شیور چھوٹے شہروں سے بھی لوگ آتے ہوں گے. چھوٹے شہروں سے بس ایک قصور سے آتی ہے، اینڈ اس نے پھر یہاں پر ہاسٹل میں جگہ لی ہے. باقی جو ہیں وہ ادھر لاہور سے ہی ہیں، ساری لاہور سے ہیں، کیونکہ بہت مشکل ہوتا ہے. ابھی کہ تو وہ ویسے آئیں. بھی 2 سال ہوئے ہیں، آئی ایم شیور کہ پنجاب بھر سے لوگ آئیں گے، آئی ایم شیور ملک بھر سے لوگ آئیں گے جیسے جیسے کانسیپٹ پاپولر ہوتا جائے گا آپ کا جو پروگرام ہے رات. اور ہمارا جو ہے ایم ہے وہ یہی ہے کہ ہم اس پروگرام کو دوسرے شہروں پہ لے کے جائیں. اچھا، کچھ آئیڈینٹیفائی کیے ہیں آپ نے شہر؟ اسلام آباد فشو، وہاں سے بھی ہمارے بہت کسٹمرز آتے ہیں، بلکہ ہم کچھ ریسٹورینٹس کو یہاں سے سامان بھی بھیجتے ہیں اپنا. اچھا، جا رہے ہیں ابھی Yes. سامان؟ تو اس لیے ہمارے کسٹمرز کی کافی I mean a lot of customers know us in Islam Abad. اچھا، آپ کی فوڈ کوالٹی آئی ہیو آبزروڈ پرسنلی کہ کنسسٹنٹ ہے. ایک اچھی ریسٹورینٹ یا کیفے کوئی بھی جگہ ہو کھانے پینے سے ریلیٹڈ، فوڈ کوالٹی کنسسٹنٹ ہونا ضروری ہے. تو کیا اس میں سوللی آپ کا ہاتھ ہے؟ No, I think we all do. ہمارے جو ماسٹر بیکر ہیں اکرم صاحب، وہ بھی سارا خیال رکھتے ہیں کچن کا. He manages the bakery side. تو اوپر جو ہیں ہمارے پاس سمیہ ہیں اور فرانسس ہیں، وہ ہاٹ فوڈ کا، because I know you love the mixed bean salad. That's my personal That's your favorite. تو وہ اوپر کا سارا دھیان رکھتے ہیں. تو Right. ویسے obviously میں ہوتی ہوں یہاں سارا دن، تو I make sure کہ کوالٹی وہی ہے جو ہم نے شروع کی تھی اور وہ کنسسٹنسی رہے. بیکاز مجھے پتہ ہے کہ یہاں پر وہ ذرا ہوتا ہے، انکنسسٹنسیز ہو جاتی ہیں، بٹ ہمارا شکر ہے کہ ہم بہت اس پہ زور دیتے ہیں. آپ کام کر رہی ہیں ایز اے نان پروفٹ آرگنائزیشن خواتین کو با اختیار بنانے کے لیے. ایک بہت ہی انتہائی خوبصورت کانسیپٹ ہے یہ، لیکن ظاہری سی بات ہے ٹو کیپ اینی تھنگ اپ اینڈ رننگ پیسوں کی ضرورت پڑتی ہے. منافع نہ ہو، گھاٹے میں جائیں تو اپنی جیب سے ہی پیسے نکال کے ڈالنے پڑتے ہیں. آپ کی صورتحال میں کیا چل رہا ہے؟ ہمارا ہمیشہ بیکاز آف احمد اینڈ مائی سیلف بینگ بزنس اونرز، ہمارا ہمیشہ ایک بزنس مائنڈیڈ کانسیپٹ رہا ہے کہ اگر آپ سوشل انٹرپرائز بھی چلا رہے ہیں، یو رن اٹ لائک اے بزنس، یو کین ناٹ رن اٹ لائک این NGO، بیکاز آپ ہمیشہ پھر ایکسٹرنل فنڈنگ کے اوپر ریلائی کرتے ہیں. اور آپ نہیں ریلائی کرتے؟ ہم نہیں بالکل ریلائی نہیں کرتے. ہم کوئی حکومت سے ایڈ کوئی کچھ چیز بھی نہیں. ہمارا جو ماڈل ہے بزنس ماڈل وہ بالکل سیلف سسٹینیبل ہے. ہم نے شروع میں پیسے اپنے لگائے، اپنا ٹائم لگایا، اپنا سب کچھ لگایا، اور ود ان دا فرسٹ ایئر وی مینیج ٹو میک اے پروفٹ. اور وہی اب پروفٹ جو ہم بناتے ہیں وہی اس پروگرام کو چلاتا ہے. ہم نے شروع کیا تھا ایک اوون سے، ایک مکسر سے، بیسک اکوپمنٹ سے. اب ہمارے پاس ہیں 5-6 اوونس، مکسرز ہیں اور اکوپمنٹ ہیں. ہم نے وینٹیلیشن سسٹم لگوا یہ دیا. 2 سال کے اندر اندر 2 سال تمام کے چیزیں آپ نے اندر. اچیو کی؟ Because we've worked very hard and our staff have worked very hard. بہت ایک جو اچھا ایک انوائرمنٹ ہوتا ہے نا، ایک ورک کلچر ہم نے یہاں پر کریٹ کیا ہے. تو and I think we're a success story in the sense کہ social enterprises can make money and they can be run along commercial lines, but at the same time making a social impact in the wider community. ہمارا تو یہی مقصد ہے نا کہ ہم we reach as many women as we possibly can and we change their lives. ہمارا بلکہ موٹو 2 ہیں، ایک ہے بیکری with a conscience اور ایک ہے changing women's lives one loaf at a time. And you have done that, you've managed to do so. Yes, I mean we try and we hope to keep on trying. اور ہم اسی پروگرام کو ڈفرینٹ شہروں میں لے کے جائیں گے.
اور ہمارا جو ایک آگے والا کانسیپٹ ہے جس پہ ہم کام کر رہے ہیں وہ یہی ہے کہ ہم ایک مائکرو بیکری کم تندور محلوں میں لے کے جائیں گے جو کہ ٹرینیز رن کریں گی. تو 3-4 وی ہوپ. لیکن وہ آپ کے ہی برانڈ کے نیچے چیز آئے گی. جی ہمارے ہی برانڈ کے نیچے. لیکن آپ چھوٹے شہروں میں لے کے جائیں گے. بالکل ہم ان کو ایکوٹی دیں گے تاکہ they take ownership. یعنی اپنا کاروبار وہ آپ کے دی ہوئی اماؤنٹ سے پیسوں سے شروع کر سکیں گے. ان کو آپ ان کو بزنس شروع کرا کے دیں گے, بے شک چھوٹے پیمانے پہ ہی ہوگا. And we'll obviously be helping them along the way because you know ایک ہوتا ہے confidence to start a business. Right. You need a mentor. So they'll have us to help and support them. اچھا, اب آپ کا نیکسٹ پلان یہ کہ دوسرے شہروں میں جانا ہے اور یہ چھوٹے پیمانے پہ کاروبار ان خواتین کو شروع کروا کے دینا ہے چھوٹے شہروں میں. چھوٹے شہر آ گئے, سب سے زیادہ جو پرابلمس دیکھی جاتی ہے وہ ہے گاؤں یا دیہائی علاقوں میں, اور وہاں پہ خواتین ٹھیک ہے ایگریکلچر بیسڈ کام کر رہی ہوتی, کھیتوں میں کام کر رہی ہوتی ہیں, لیکن ٹو گو 1 level up اور 2 levels up, یعنی جو کام آپ شروع کرا کے دے سکتے ہیں شاید ان دیہی علاقے کی عورتوں کو آپ بہت مدد کر پائیں. کبھی اس بارے میں سوچا کہ دیہی علاقوں کی طرف جانا ہے؟ جی, لیکن وہ لانگ ٹرم گول ہوگا کیونکہ ایک لیول آف ایجوکیشن بھی ذرا ضروری ہوتی ہے, کیونکہ اگر آپ نے اپنا بزنس اسٹارٹ کرنا ہے خاص کر بیکنگ میں تو آپ کو تھوڑی بہت میتھس اور پڑھنا آنا چاہیے. بیکاز یو نو بیکنگ از این ایگزیکٹ سائنس, اٹس ناٹ کہ اندازے سے جو مرضی کر لو. سو وہ تھوڑا بہت اسینشیل ہے, اس طرح کی اسکلز. اس کے لیے بیسک ایجوکیشن ضروری ہے. اچھا, جو خواتین آپ کے پاس آ رہی ہیں آن ایوریج ان کی تعلیمی بیک گراؤنڈ کیا ہوتا ہے, کتنا پڑھی لکھی ہوتی ہے؟ ایٹ لیسٹ میٹرک. So they all have metric. I've even had masters graduates. That's excellent. Yeah. So وہ I've realized کہ وہ بہت ambitious ہوتی ہیں اپنے لیے because they want to change their lives and sometimes they're the sole breadwinner of their family. تو ان کو جو انہوں نے businesses set up کیے ہیں they're very successful. But that's not to say کہ جو باقی ہیں وہ نہیں کر سکتی. A lot of the time confidence چاہیے, ambition چاہیے اور ایک اسٹرانگ ورک ایتھک چاہیے کہ آپ نے اپنی لائف بدلنی ہے, اور آپ صرف تب بدل سکتے ہیں جب آپ محنت کریں. تو فارچونیٹلی میں نے یہی دیکھا ہے کہ کافی جو آتی ہیں مے بی دے ڈونٹ ہیو دیٹ اسکل سیٹ ٹو بگن ود, لیکن وہ دیکھ کے نا ان کا ڈیولپ ہو جاتا ہے. لیکن کچھ ایسی بھی ہوں گی جو شاید پروگرام کے بیچ میں ہی چھوڑ کے چلی جاتی ہوں. انفارچونیٹلی وہ ان کو کچھ کو مسئلے ہوتے ہیں, چائلڈ کیئر ایشوز بہت ہیں. آئی ہیو اے لاٹ آف سنگل مدرس فار ایگزامپل, ان کے مسئلے ہوتے ہیں. تو لیکن یہی ہے نا کہ وی ٹرائی اینڈ ہیلپ ایز مچ ایز وی کین, لیکن یو نو کبھی کچھ زیادہ مجبوری ہو اگر تو ان کو جانا پڑتا ہے. لیکن میں ایک سوال یہاں پہ پوچھنا چاہوں گی, وہ اس لیے اگر کچھ لوگ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں اور آپ سے رابطہ کرنا چاہیں, خاص کر لاہور شہر سے جن کا تعلق ہے, اور وہ آپ کو اگر جوائن کرنا چاہیں ایز اے ٹرینی, تو طریقہ کار کیا ہے اور آپ سے کیسے رابطہ کر سکتے ہیں؟ ہمارے سوشل میڈیا پیجز پہ ہمارا نمبر ہے, تو بس کال کر لیں. اینڈ بہت اس طرح ہمیں ریچ آؤٹ کرتی ہیں عورتیں. اچھا. اور پھر ہم کہتے ہیں کہ آپ انٹرویو کے لیے آ جائیں, تو ہم دیکھتے ہیں ان کی سوٹیبلٹی, ان کے اپنے پلانس کیا ہیں, اور پھر اس کے مطابق وی اسٹارٹ دم. اگر جگہ ہے, جگہ کا بھی ذرا ہوتا ہے. اف آئی ایم فل دین دے ہیو ٹو ویٹ. ویٹنگ لسٹ بھی ہے ہماری, اور ویٹنگ لسٹ آئی ایم شیور اچھی خاصی لمبی ہوگی. آسما, آئی ایم شیور آپ کو تو خود بھی کافی بیکنگ کا شوق رہا ہوگا ہمیشہ سے, کیونکہ ٹھیک ہے کسی کو اگر آپ نے مدد کرنی ہے, کوئی فاؤنڈیشن بنانی ہے, کوئی بھی ایسا فلاحی کام کرنا ہو, تو آپ جس چیز کے بارے میں پیشنیٹ ہو اس کو اپنا بیس بناتے ہیں. آپ کے لیے شاید یہ ریسٹورانٹ بیس بزنس کا ماڈل آپ کے ذہن میں تھا, از دیٹ رائٹ؟ جی, آئی تھنک احمد اور میرے لیے فوڈ ریلیٹڈ جو بھی بزنس ہو یا جو بھی آئیڈیا ہو, کانسیپٹ ہو, وہ ہمیں بہت اٹریکٹ کرتا ہے. سو جو آپ کا پیشن ہے آپ اسی کو لے کے چلتے ہیں, لے کے چلو, اور دوسروں کو بینیفٹ
करवा दो तो I think that's a great thing. If you can use your skills, your knowledge to impart to other people, especially living in a country like ours जहाँ पर opportunities कम हैं, खासकर औरतों के लिए काफ़ी कम है, और hospitality industry तो है ही male dominated. तो अगर हम छोटे small businesses को encourage कर सकते हैं जो बेशक home based हो, I think we're helping and supporting as much as we possibly can. लो पॉइंट तो हर चीज़ में आता है, हर कारोबार में आता है, और जहाँ पे आप मुनाफे को आपने अपना फोकल पॉइंट ना बनाया हो, शायद उधर लो पॉइंट अक्सर औकात आता होगा आसमा आपके लिए. कभी ऐसा हुआ है कि बहुत चैलेंजिंग हो गई हों चीज़ें और दिल बर्दाश्त हो के आप कहती हूँ कि बस अब मैं वाइंड अप कर रही हूँ? नहीं, not really. I think we've been very fortunate. हमारा बड़ा अच्छा response रहा है. You're a great customer of ours, and you know कि जो बाकी भी हमारे WhatsApp I group love पे हैं. GoFlower and I support the concept mainly. And it's people like you जिनकी वजह से ही हम ये चलाते हैं, and हमें support मिलती है. Not just obviously buying, but also this kind of support where you're spreading the word. Of course यहाँ पे ख़वातीन को बाख्तियार करने की बात हो रही है, और वो भी किसी मदद या सपोर्ट के बगैर. आसमा ये तमाम इनिशिएटिव इन्होंने ख़ुद, आपने अहमद का जिक्र किया, उनके साथ मिलके शुरू किया. एंड जिस मुकाम पे आ गया, जब भी मैंने इस जगह को विज़िट किया है, यहाँ पे ट्रेनीज़ ही ट्रेनीज़ इर्द गिर्द आपको अपने इर्द गिर्द नज़र आती हैं. लाइक आसमा वेरी वेल सेड कि हॉस्पिटैलिटी जो है वो ज़्यादा मेल डोमिनेटेड इंडस्ट्री है. तो किसी भी तरह अगर आप किसी भी खातून की और या फिर ख़वातीन की ऑन अ लार्जर स्केल हेल्प कर सके अपने कारोबार शुरू करवाने में, तो उससे अच्छी क्या बात होगी. ऑन दिस नोट आई एम गोइंग टू टेक अ शॉर्ट ब्रेक, और जब हम वापस आएंगे आपको इधर की कुछ ट्रेनीज से मिलवाएंगे ताकि आप ख़ुद अपनी आंखों से देख सकें कि इधर किस तरह से आसमा ने ये जो इनिशिएटिव लिया इसकी प्रैक्टिकलिटी क्या है. बट राइट आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक. और अब हम GoFlower के अंदर मौजूद है. आई नो मुंह में देख के पानी आ जाता है, इतनी अच्छी मज़ेदार चीज़ें देख के. आसमा, आई होप यू हैवंट गेन्ड वेट इन 2 years, हैव यू? I know I haven't, fortunately. I think when you work with food, फिर यही होता है कि आप कम खाते हैं, because वो आंखों से ही वो पूरा हो जाता है. अच्छा, एपेटाइट वहीं पे फिल हो जाती है. नाउ लेट्स सी द गुड पार्ट ऑफ इट, यानी यहाँ पे जो खूबसूरत चीज़ें नज़र आ रही हैं. अच्छा, आपके पास यू डू हैव अ बेकर, एंड और आपकी अपनी भी ट्रेनिंग है इसमें, ख़ुद की पर्सनल ज़ाती. तो मैंने काफ़ी इन्वॉल्व थी, लेकिन अब वी हैव अकरम who does most of the training with Shumaila. वो हमारी शुरू से एक ट्रेनी थी, लेकिन she showed great promise. तो अब वो जो ट्रेनीज़ को सारा कुछ जो सुपरविजन होती है वो ही कराती हैं. अच्छा, और अच्छी चीज़ ये है, मैं जैसे यहाँ पे अंदर आने वाली थी, ऑफ कोर्स मास्क पहनना बहुत ज़रूरी है, लेकिन फ़िलहाल हम थोड़ी बातचीत करें इसलिए हमने थोड़ी देर मास्क नीचे किए. बहरहाल आसमा ने मुझे ये भी बताया कि यहाँ पे जितनी ख़वातीन काम कर रही हैं, जितने लोग काम कर रहे हैं, वो तमाम वैक्सीनेटेड भी हैं. So you're following all SOPs, everything. Well, I see some wonderful or beautiful looking bread there. Yes, this is our sourdough. We bake sourdoughs on Tuesdays to Saturday, और ये हमारी बहुत लाहौर में मशहूर हो गई है, because we make a whole wheat sourdough in different flavors. तो ये उसके अलावा we make a lot of whole wheat and multi-grain breads. हमारा बल्कि focus ये है on nutrition and health. So हम कम से कम मैदा, white flour use करते हैं अपनी breads में, and we try and make everything as healthy as possible. And I see a lot of equipment here. जैसे कि आपने बताया कि आपने एक चीज़ से शुरू किया था. We started with that one oven, और एक मिक्सर था हमारे पास, और एक फ्रिज था, और एक चूल्हा था, और अब we have all these, including a very nice Italian convection oven. इसके अलावा हमारा ऊपर एक hot kitchen है जहाँ पर सारे breakfasts और lunches बनते हैं, और वहाँ पर भी हमारा अच्छा equipment है जो कि हमें help करता है with all our.
आई थिंक दुनिया में जितनी भी किसी को दौलत मिल जाए, जितना भी कोई अमीर हो जाए, लेकिन जब ये चिलर, फ्रीज़र या कोई अवन आपके पास आता है, वो जो फीलिंग होती होगी, वो उस दौलत से बेहतर है. बिल्कुल बिल्कुल यस. आई मीन वी गेट एक्साइटेड विद द इक्विपमेंट दैट वी गेट. हमारी ट्रेनीज भी, बल्कि जब ये अवन आया है उन्होंने यही कहा कि ये हमारा है, हमने इसके ऊपर कब्जा कर लिया, अब किसी और ने नहीं छेड़ना. सो बहुत वो होती है, अच्छी फीलिंग होती है जब हम नई चीज़ें लेके आते हैं और हमें पता है कि उनकी वजह से और सीखेंगे और प्रोडक्शन होगी हमारी. सो लेट्स नॉट वेट एनी मोर. इधर आई थिंक आपके जो ट्रेनीज यहाँ पे काम कर रहे हैं उनको काम करते हुए भी दिखाते हैं और उनसे मुलाकात भी करते हैं और उनकी कहानी सुनते हैं. अगर आप सबसे तारुफ करा सकें. अच्छा, जिनकी मैं बात कर रही थी, शुमाइला, जो हमारे साथ ट्रेनी के तौर पे शुरू हुई थी, बट नाउ शी इज़ द ट्रेनी सुपरवाइज़र और सारी ट्रेनीज उनके नीचे ही आती हैं. और एज यू कैन सी शी इज़ आइसिंग द चॉकलेट क्रॉसॉन. ये बाकी ट्रेनीज यहाँ हैं, कोमल, रूबा, रिमशा, मेरोज़ और ये वसीम है. वसीम जो हैं हमारे क्रॉसों के एक्सपर्ट हैं और रिमशा जो हैं वो इस वक्त केक्स की आइसिंग कर रही हैं. अच्छा रिमशा, आपसे बात हो सकती है? अस्सलाम वालेकुम. रिमशा, आप कितने अरसे से यहाँ पे? मुझे 6 मंथ्स हो गए हैं यहाँ पर और अभी मेरा 6 मंथ चल रहा है. मैंने इंटर्नशिप के लिए स्टार्ट किया था और मुझे यहाँ पे बहुत अच्छा सीखने को मिला. आई कब थी आप? आई मीन 6 महीने आई पहले आई, लेकिन गो फ्लावर का पता कैसे चला? किस इलाके से आपका ताल्लुक़ है और क्या अब आप अपना खुद का कारोबार शुरू करना चाहेंगी या फिर गो फ्लावर पर ही रहेंगी? मैं एक्चुअली कसूर से हूँ और मुझे गो फ्लोर का मेरे किसी फ्रेंड ने बताया था, तो फिर मैं यहाँ पे आके मैंने इंटरव्यू दिया. मैम अस्मा को भी इंटरव्यू दिया था, तो मुझे फ़र्स्ट इम्प्रेशन में मैम बहुत अच्छी लगी थी. तो उसके बाद फिर मैंने 3 मंथ्स हॉट किचन में की है, 3 मंथ्स मैंने अब बेकिंग में कर रही हूँ और अब मैं अपना ज़रूर करना चाहूँगी. और मैम भी मुझे इस मामले में बहुत सपोर्ट कर रही हैं कि वो खुश हो रही हैं कि अच्छा आप अपना स्टार्ट करो. अच्छा, किस चीज़ को आप कह लीजिए कि बेहतरीन से बेहतरीन बेक कर सकती हैं एट दिस पॉइंट 6 महीने के बाद? मैं कुकीज़ बनाती हूँ, उसके बाद चीज़ केक बेक करती हूँ, ब्रेड्स भी बेक कर लेती हूँ, कुछ ब्रियोश ब्रेड, मंकी ब्रेड भी बेक कर लेती हूँ. और मैं हैप्पी बाइट्स का एक पेज चलाती हूँ, मतलब होम. अच्छा, आप अपना एक चला रही हैं साथ साथ इसके? हाँ जी, और वो मैम अस्मा वो देखती हैं तो खुश होती हैं. और उसके बाद वो तो सबसे ज़्यादा खुश होंगी ना, ऑफ कोर्स. तो वो मैं यहाँ पे आने से पहले कर रही थी, तो वो मैं कसूर में करती हूँ, होम बेस्ड केक बिज़नेस. वीकेंड्स पे करती हूँ. आजकल मैंने वो स्टॉप किया हुआ है क्योंकि मैं यहाँ पे होती हूँ इसीलिए. अच्छा, शुमाइला है ये? शुमाइला, आपके बारे में बताया जा रहा है कि आप भी यहाँ पे काफ़ी लोगों को मदद करती हैं ट्रेनिंग के दौरान और काफ़ी मेहनत से आप ये काम कर रही हैं. कब से आप इधर? मुझे तकरीबन 2 साल हो गए. अच्छा, आप 2 साल से इधर हैं. कहाँ से हैं आप? किस इलाके से हैं आप? मैं टाउनशिप से लाहौर शहर से. जी, लाहौर टाउनशिप से हूँ और 2 साल से यहीं पे काम कर रही हूँ और ये बहुत अच्छा, बहुत कुछ मैंने सीखा है यहाँ पे. और अब ये लड़कियों टेनिस जो भी आती हैं उनको सिखाती हूँ. यानी आपका दिल नहीं यहाँ से जाने को? जी बिल्कुल ऐसे ही कुछ, यानी कि मैम भी बहुत ही अच्छी हैं, स्टाफ भी बहुत कोऑपरेटिव है और इसलिए मैं यहाँ पे रुकी भी हूँ. आपकी फैमिली है लाहौर शहर में इधर मौजूद? मेरे 3 बच्चे हैं जो कि पढ़ रहे हैं और यानी कि वो लोग भी चले जाते हैं. सब लोग हम अपने अपने यानी कॉलेज, मैं यहाँ पे आ जाती हूँ, हस्बैंड अपनी जॉब पे चले जाते हैं और बच्चे अपने स्कूल, अब कॉलेज वगैरह. अच्छा, जब आपके बच्चे आपको ये काम करते हुए देखते हैं या फिर जब से देख रहे हैं, यानी 2 साल से जब गो फ्लावर का आगाज़ हुआ, आप फाउंडिंग एम्प्लॉयज़ में शुमार होते हैं, तो क्या कहते हैं वो आपको देख के? उन्होंने क्या शुरू में आपको पहले इनकरेज किया? अभी तक करते हैं वो. लेकिन जो आपकी अब सलाहियत है, जो टैलेंट आपके पास अब आ गया है, उसको देख के उनका क्या रिएक्शन होता है? वो खुश होते हैं और कहते हैं कि भाई यानी आपने एक अच्छी लाइन चूज़ की है. और वो यानी मुझे पिक एंड ड्रॉप देते हैं. सबसे बड़ी बात कि मुझे आने जाने का, ज़ाहिर है लेडीज़ को प्रॉब्लम होता है, तो मेरा बेटा जो है वो मुझे यानी वो करता है, पिक एंड ड्रॉप देता है और खुश होते हैं घर वाले और ये मुझे सपोर्ट करते हैं.
آپ نے گو فلاور پہ کتنی خواتین کی زندگیاں سنورتی بھی دیکھی ہیں. بہت سے لوگ یعنی ہماری جو ٹینس تھی وہ اب اپنا کام کر رہی ہیں. جیسے گوہر ہماری ایک کولیگ ہوتی تھی, آج کل وہ اپنا جو نا ہوٹ کچن کا کام کر رہی ہیں. اسی طرح بسما ہے, وہ بھی کر رہی ہیں. اور یعنی سدرا, یعنی وہ بھی, انہوں نے بھی اپنا یعنی کام سٹارٹ کیا ہوا ہے اور وہ کر رہی ہیں. بڑا اچھا ماشاء اللہ چل رہا ہے سب کا. رائٹ. یہاں پہ اندر بیکنگ ایریا میں کچن جسے میں کہوں گی, ایک اچھی چیز یہ نظر آ رہی ہے, اتنی صفائی سے کام ہو رہا ہے. ہاں, صفائی ہم بہت یہاں رکھتے ہیں بیکاز اسی لیے ہم نے ایک اوپن کچن رکھا ہوا ہے, ٹرانسپیرنسی رکھی ہوئی ہے کہ جو بھی باہر سے آئے وہ دیکھ سکے کہ کیا ہو رہا ہے, ان کی آنکھوں کے کھانے کے حوالے آخر اور کس طرح بنا ہے وہ. ایگزیکٹلی. ورنہ بہت سارے کچن تو چھپے ہوئے ہوتے ہیں. بڑے بڑے ریسٹورینٹ کے کچن چھپے ہوئے ہوتے ہیں. یہ ایک بہت ہی انٹرسٹنگ فیکٹ ہے, اور یہ آپ سب جانتے ہیں, سب بڑے ریسٹورینٹ میں جا چکے ہیں اکثر لوگ, اور انہیں پتہ نہیں ہوتا کہ ان دیواروں کے پیچھے کھانا کس طرح بن رہا ہے. آئی ایم ناٹ سیئنگ دیٹ دے آر بیڈ, بٹ آئی ایم سیئنگ وٹ دا پوائنٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو میک از کہ کافی دفعہ آپ نہیں دیکھ پاتے وہ کھانا بن کس طرح رہا ہے. بٹ ہیئر ایٹ گو فلاور یو ڈو گیٹ ٹو سی واٹ یو اباؤٹ ٹو ایٹ. ایگزیکٹلی. آپ نے جوائن کب کیا؟ مجھے 9 منتھس ہو گئے یہاں کا. 9 مہینے ہو گئے. یہاں پہ کہاں سے ہیں آپ؟ میں لاہور سے ہوں, 7 اپ مکہ کلونی سے. آپ کو گو فلاور کا کیسے پتہ چلا؟ ایکچولی میں میڈم آسما کو بہت اچھے سے جانتی ہوں اور انہوں نے مجھے آفر کی, تو اس لیے پھر میں ادھر آ گئی. اچھا, جب یہاں آئیں تو آپ نے کیا سوچا, آپ آگے زندگی میں کیا کریں گی؟ اپنا کاروبار شروع کریں گی, یا پھر یہ کھانا وانا بنانا, بیکنگ کا شوق تھا پہلے سے آپ کو؟ پہلے سے تو نہیں تھا بیکنگ کا شوق, لیکن نا ایک اندر سے مطلب فیلنگز آئی, کیونکہ میں نے نا یوٹیوب پہ نا کچھ دیکھا تھا, تو اس لیے پھر میں نے سوچا کہ کچھ کرنا چاہیے لائف میں, کچھ ایسا کہ جو کہ بہت اچھا ہو. تو اس لیے میں یہاں آئی اور میڈم آسما نے کہا کہ یہ تو بہت اچھا, کیونکہ میری ایج بھی اتنی نہیں ہے, تو اس لیے کتنے سال کے؟ ایسے پوچھنا نہیں چاہیے. 17 کی ہوں. ویری گڈ. یعنی آپ بہت جلدی زندگی میں انڈیپینڈنٹ ہو رہی ہیں, با اختیار ہو رہی ہیں, اور اپنی زندگی اپنی مرضی سے جی پائیں گے. جی. کیا ارادہ رکھتی ہیں آگے جا کے کرنے؟ ابھی تو فی الحال میں ادھر ہی کام کرنا چاہتی ہوں گو فلور میں, پھر آگے جا کے میں اپنا مطلب کام شروع کروں گی, اور مجھے بہت شوق ہے کیک بنانے کا, تو ظاہر بات ہے کیک کا کروں گی آگے. آپ کی زندگی ادھر آنے کے بعد کتنی تبدیل ہوئی, یعنی کہ اپنے آپ پر اعتماد کتنا بڑھا, کتنا سیلف کانفیڈنس بڑھا؟ ایکچولی میرا پہلے کوئی ایکسپیرینس نہیں تھا اور نہ ہی مجھے کوئی نالج تھی, تو ادھر آ کے میں نے کافی کچھ ایکسپیرینس کیا اور کافی کچھ نالج بھی ملی مجھے. خود پہ اعتبار قائم؟ ہاں جی, مجھے ادھر آ کے بہت سارا کانفیڈنس بھی ملا اور اعتبار بھی ہوا, اور مجھے یہ فیل ہوا کہ میں کر سکتی ہوں. آئی تھنک میرے یہاں پہ جتنی خواتین سے بات ہوئی ہے ان کی آنکھوں میں میں جھلکتا ہوا کانفیڈنس ایک دیکھ رہی ہوں, جو بہت اکثر اوقات ہمیں نہیں نظر آتا, کیونکہ اگر آپ کے پاس کوئی اسکل نہ ہو, تعلیم نہ ہو, تو آپ اپنے آپ کو یوز لیس سمجھنے لگتے ہیں. شاید آپ کو معاشرہ ایسا بتانے لگتا ہے, سمجھانے لگتا ہے, اور آپ سمجھ بھی جاتے ہیں. بٹ ان خواتین کی آنکھوں میں میں ایک اسپارک دیکھ رہی ہوں, اینڈ آل دیٹ کریڈٹ گوز ٹو یو آسما. Thank you, but I would like to give credit to everyone, all our team members, and I think the biggest جو ہے reason کہ ان میں اتنا confidence آیا ہے because they work with women and it's a mainly female working environment. تو وہ جو ایک ہوتا ہے نا کہ they can learn without that judged کہ you know they're being watched or they're being judged, تو وہ بہت ضروری ہوتا ہے. غلطیاں بھی ہوتی ہیں but you know That's life. Exactly. And they're not obviously penalized in the beginning for that, but we do encourage them کہ جو بھی آپ mistakes کرتے ہیں سیکھو ان سے, don't keep on repeating the same mistakes. So if you give them that kind of boost, confident, supportive environment, تو پھر وہ اچھے طریقے سے سیکھتے ہیں. And as you've seen کہ وہ ہر چیز خود بنا رہی ہیں, تو whether it's the curd for our lemon tarts, وہ بھی شروع ادھر سے ہی کرتی ہیں, ساسز سے, جو بیسک چیزیں ہیں, اور پھر ویئنگ کرتی ہیں, جو ٹرینی سیکھ چکی ہیں ان کو وہ وزن کر کے دیتی ہیں ساری چیزیں جو نئی والی آتی ہیں, تاکہ وہ بالکل شروع سے سیکھیں اینڈ تک, اور پھر وہ فنش پروڈکٹس آپ نے دیکھی ہیں. Absolutely. Well, Asma, wish you all the best.
بہت دعائیں ہیں آپ کے ساتھ کیونکہ آپ نے جو کام شروع کیا ہے اس سے لوگوں کی خواتین کی زندگی بدل رہی ہے. ویل تھینک یو سو مچ. آپ سے اگلے ہفتے دوبارہ ملاقات ہوگی. آپ دیکھتے رہیے گا News 1 TV.